الله على محمد صلى الله عليه وسلم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله حضرت سيدنا ابو هريره رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے رحمت للعالمین شفیع المذنبین انیس الغریبین سراج السالکین محبوب رب العالمین جناب صادق و امین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان دل نشین ہے لا تجعلوا بیوتکم قبورا اپنے گھروں کو قبرستان مت بناؤ اور نہ ہی میری قبر کو عید بناؤ وصلوا علی فان صلاتکم تبلغنی حیث کنتم اور مجھ پر درود پاک پڑھا کرو بے شک تمہارا درود مجھ تک پہنچتا ہے تم جہاں بھی ہو مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علی رحمت الحنان مرآت المناجیح میں اس حدیث پاک کے تحت فرماتے ہیں اپنے گھروں کو قبرستان کی طرح اللہ عز و جل کے ذکر سے خالی مت رکھو بلکہ فرائض مسجدوں میں ادا کرو اور نوافل گھر میں اور جیسے عیدگاہ میں سال میں صرف دو بار جاتے ہیں ایسے میری مزار پر نہ آؤ بلکہ اکثر حاضری دیا کرو یا جیسے عید کے دن کھیل کود کے لیے میلوں میں جاتے ہیں ایسے تم ہمارے روزے پر بے ادبی سے نہ آیا کرو بلکہ با ادب رہا کرو مزید فرماتے ہیں کہ ارواح قدسیہ بدن سے نکل کر ملائکہ کی طرف ہو جاتی ہیں کہ وہ سارے عالم کو کف دست کی طرح دیکھتی ہیں اور ان کے لیے کوئی شے حجاب نہیں دیتی لہذا اس حدیث کے معنی یہ ہوئے کہ تم جہاں بھی ہو تمہارے درود کی آواز مجھ تک پہنچتی ہے جب آج بجلی کی طاقت سے وائرلیس اور ریڈیو کے ذریعے لاکھوں میل کی آواز سن لی جاتی ہے تو اگر طاقت نبوت سے درود کی آواز سن لی جائے تو کیا بعید ہے حضرت یعقوب علیہ نبینا و علیہ السلام نے سبھا میل سے پیرہانے حضرت یوسف علیہ السلام کی یعنی ان کی قمیض کی خوشبو پائی اسی طرح حضرت سلیمان علیہ نبینا و علیہ السلام نے 3 میل سے چونٹی کی آواز سنی حالانکہ آج تک کوئی طاقت چونٹی کی آواز نہ سنا سکی تو ہمارے حضور بھی درود خوانوں کی آواز ضرور سنتے ہیں صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد میرے مدی چینل کے ناظرین جو خوش نصیب لوگ نبی معظم رسول محترم سلطان ذی حشم تاجدار حرم سراپا جود و کرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر درود و سلام پڑھنا اپنی عبادت بنا لیتے ہیں زندگی بھر سرکار مدینہ راحت قلب و سینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی عظمت و محبت دل میں بٹھاتے ہیں جب وہ اہل درود اور اہل محبت اس دنیا فانی سے عالم جاودانی کی طرف سفر کرتے ہیں تو ان پر کیسا کرم ہوتا ہے آئیے اس کی ایک جھلک ملاحظہ فرمائیے ایک صاحب کسی بیمار کے پاس تشریف لے گئے جب ان کی نزا کی حالت تھی ان سے پوچھا کہ موت کی کڑواہٹ کیسے محسوس کر رہے ہو انہوں نے کہا کہ مجھے تو کچھ معلوم ہی نہیں ہو رہا میں نے علماء کرام سے سنا ہے کہ جو شخص کثرت سے درود شریف پڑھتا ہے وہ موت کی تلخی سے محفوظ رہتا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد میرے مدنی چینل کے ناظرین محقق علی الاطلاق خاتم المحدثین حضرت علامہ شیخ عبدالحق محدث دہلوی علی رحمت اللہ القوی اپنی مایا ناز کتاب جذب القلوب میں ارشاد فرماتے ہیں درود شریف پڑھنے سے قیامت کی ہولناکیوں سے نجات حاصل ہوتی ہے سکرات موت میں آسانی ہوتی ہے چنانچہ اس ضمن میں ایک حکایت سنیے اور جھوم اٹھئے حضرت سیدنا شیخ احمد بن ثابت مغربی علی رحمت اللہ القوی فرماتے ہیں
ایک دن میں دیوار کے ساتھ ٹیک لگائے قبلہ رخ درود پاک کے موضوع پر ایک مضمون کو ترتیب دے رہا تھا، قلم میرے ہاتھ میں تھا اور تختی میری گود میں، کہ طبیعت بوجھل ہونے لگی، در اسنا مجھے نیند نے آ لیا، میں نے خواب میں دیکھا کہ میں ایک سنسان زمین میں ہوں جہاں کوئی عمارت نہیں، کچھ لوگ جامع مسجد کے دروازے پر موجود ہیں اور باقی مسجد کے اندر، میں اندر آ گیا اور ان کے درمیان بیٹھ گیا، وہاں میں نے ایک حسین و جمیل نوجوان کو دیکھا، نیک بختی کے آثار اس کے چہرے ہی سے عیاں تھے، میں نے کہا تجھے تمام نبیوں کا واسطہ دے کر پوچھتا ہوں کہ تیرا نام و نسب کیا ہے، یہ سن کر اس نے کہا اے اللہ عز و جل کے بندے میرا نام رومان ہے اور میں رحمان کے ملائکہ میں سے ہوں، اس پر میں نے سوال کیا تو پھر آپ آدمیوں میں کیوں آئے ہیں، فرمایا یہ سب آدمی نہیں بلکہ فرشتے ہیں، میں نے کہا میں آپ کی صحبت میں رہنا چاہتا ہوں، تو اس فرشتے نے کہا نہیں آپ ایک گھڑی بھی میرے ساتھ نہیں رہ سکتے، میں نے عرض کی حضور یہ تو فرمائے کہ ان فرشتوں میں کون کون ہیں، فرمایا ان میں حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام، حضرت سیدنا میکائیل علیہ السلام، حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام اور حضرت سیدنا عزرائیل علیہ السلام ہیں، میں نے تمام نبیوں کا واسطہ دے کر حضرت سیدنا جبرائیل علیہ السلام کی زیارت کی خواہش ظاہر کی، جو ہمارے آقا حبیب خدا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں، اچانک محراب کے پاس آواز آئی میں اللہ عز و جل کا بندہ جبرائیل ہوں، میری آنکھ نے پہلے کبھی ایسا حسین و جمیل نہ دیکھا تھا، میں ان کے پاس حاضر ہوا، سلام عرض کیا اور ان سے دعائے خیر کی درخواست کی، آپ نے دعا فرمائی، تب میں نے اللہ عز و جل اور اس کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے کر عرض کیا کہ آپ مجھے کوئی نصیحت فرمائیں جس سے مجھے فائدہ ہو، تو انہوں نے فضول و بیکار کام سے بچے رہنے کی اور امانت کو ادا کرنے کی نصیحت فرمائی، پھر میں نے حضرت سیدنا میکائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کی خواہش ظاہر کی، تو ان بیٹھے ہوئے حضرات میں سے ایک بولے میں اللہ عز و جل کا بندہ میکائیل ہوں، میں ان کے پاس حاضر ہوا اور دعا اور نصیحت کی درخواست کی، انہوں نے دعا دی اور فرمایا تم پر عدل و انصاف اور ایفا عہد یعنی وعدے کی پاسداری لازم ہے، پھر میں نے سوال کیا کہ میں حضرت سیدنا اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، تو ان میں سے ایک صاحب کھڑے ہوئے اور کہا میں اللہ عز و جل کا بندہ اسرافیل ہوں، ان جیسا پر نور چہرہ بھی میں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا تھا، میں نے ان سے بھی دعائے خیر طلب کی، انہوں نے بھی دعا فرمائی، پھر دل میں خیال آیا کہ نہ جانے یہ واقعی فرشتے ہیں یا میں غلطی پر ہوں، اور یہ حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام بھی کیسے ہو سکتے ہیں، جبکہ حدیث پاک میں ہے کہ حضرت سیدنا اسرافیل علیہ الصلوۃ والسلام کا سر عرش تک ہے اور پاؤں ساتویں زمین کے نیچے ہے، یہ خیال آتے ہی دیکھا کہ حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام اٹھ کھڑے ہوئے، سر آسمان تک بلند ہو گیا اور پاؤں زمین کے نیچے دھس گئے، تو ان کی محبت میرے دل میں مزید بیٹھ گئی، آپ اس پہلی صورت میں آ جائے میں مانتا ہوں کہ آپ واقعی حضرت سیدنا اسرافیل علیہ السلام ہیں، پھر میں نے عرض کی کہ مجھے کوئی مفید نصیحت فرمائیں، آپ نے فرمایا دنیا کو چھوڑ دے اللہ عز و جل کی رضا حاصل ہوگی، جو تیرے پاس ہے اسے خیر آباد کہہ دے، اللہ عز و جل کی محبت پالے گا، پھر میں نے عرض کی میں حضرت سیدنا عزرائیل علیہ الصلوۃ والسلام کی زیارت کرنا چاہتا ہوں، فوراً ایک صاحب اٹھے وہ بھی نہایت حسین تھے، فرمایا میں اللہ عز و جل کا بندہ عزرائیل ہوں، حسب سابق میں نے ان سے بھی دعائے خیر کی درخواست کی، آپ علیہ السلام نے دعا فرمائی، آخر میں میں نے حضرت سیدنا عزرائیل علیہ السلام سے عرض کی
میں اللہ عز و جل اور اس کے پیارے حبیب حبیب لبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا واسطہ دے کر التجا کرتا ہوں کہ آپ میری جان نکالتے وقت مجھ پر نرمی فرمائیں۔ فرمایا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھا کرو، میں نے نصیحت طلب کی تو فرمایا لذتوں کو توڑنے والی، باپوں اور ماؤں کو قتل کرنے والی، بیٹوں اور بیٹیوں کو ماں باپ سے جدا کرنے والی اور خالق السماوات والارض کے ماں سوا کی روحوں کو کھینچ لینے والی موت کو یاد رکھا کرو۔ اس پر میں بیدار ہو گیا۔ بے وفا دنیا پہ مت کر اعتبار، تو اچانک موت کا ہوگا شکار، موت آ کر ہی رہے گی یاد رکھ، جان جا کر ہی رہے گی یاد رکھ، جب فرشتہ موت کا چھا جائے گا پھر بچا کوئی نہ تجھ کو پائے گا، ایک دن مرنا موت ہے، جگا جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میرے مدینہ چلنے کے ناظرین، اس حکایت سے ہمیں نصیحت کے بے شمار مدنی پھول سیکھنے کا موقع ملا، اور ساتھ ساتھ یہ بات بھی معلوم ہوئی جان کنی کے کڑے اور کٹھن وقت میں درود پاک کی کثرت ہماری مشکلوں کو آسان کر دے گی اور اس کی برکت سے ہمیں موت کی سختیوں سے نجات حاصل ہو جائے گی۔ روایہ سے معلوم ہوتا ہے جب انسان کی روح اس کے جسم سے جدا ہو رہی ہوتی ہے تو وہ بڑی آزمائش کا وقت ہوتا ہے، چنانچہ امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت سیدنا کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، اے کعب ہمیں موت کے بارے میں بتاؤ۔ حضرت سیدنا کعب الاحبار رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، موت اس ٹہنی کی مانند ہے جس میں کثیر کانٹے ہوں اور اسے کسی شخص کے پیٹ میں داخل کیا جائے، اور جب ہر کانٹا ایک ایک رگ میں پیوست ہو جائے پھر کوئی کھینچنے والا اس شاخ کو زور سے کھینچے، وہ کانٹے دار ٹہنی کچھ گوشت کے ریشے وغیرہ ساتھ لے آئے اور کچھ باقی چھوڑ دے۔ میرے مدنی چلے کے ناظرین، واقعی بے حد تشویشناک معاملہ ہے جب بندہ بیمار ہو جاتا ہے یا اسے بخار یا درد سر وغیرہ مبتلا ہو جاتا ہے تو اسے کسی بات میں فیصلہ کرنا دشوار ہو جاتا ہے، پھر نزا کی تکالیف تو بہت ہی زیادہ ہوتی ہیں۔ شرح صدور میں ہے، اگر موت کی تکالیف کا ایک قطرہ تمام آسمان و زمین میں رہنے والوں پر ٹپکا دیا جائے تو سب کے سب ہلاک ہو جائیں۔ میرے مدنی چلے کے ناظرین، تشویش نہایت ہی سخت تشویش کی بات ہے، ہم نہیں جانتے کہ ہمارے بارے میں اللہ عز و جل کی خفیہ تدبیر کیا ہے، نامعلوم ہمارا خاتمہ کیسا ہوگا۔ حجت الاسلام حضرت سیدنا امام محمد غزالی علی رحمت اللہ الوالی کا فرمان عالی ہے، برے خاتمے سے امن چاہتے ہو تو اپنی ساری زندگی اللہ رب العزت جل مجدہ کی اطاعت میں بسر کرو اور ہر ہر گناہ سے بچو، ضروری ہے کہ تم پر عارفین جیسا خوف غالب رہے حتیٰ کہ اس کے سبب تمہارا رونا دونا طویل ہو جائے۔
جائے اور تم ہمیشہ غمگین رہو. آگے چل کر مزید فرماتے ہیں، تمہیں اچھے خاتمے کی تیاری میں مشغول رہنا چاہیے، ہمیشہ ذکر اللہ عز و جل میں لگے رہو، دل سے دنیا کی محبت نکال دو، گناہوں سے اپنے اعضا بلکہ دل کی بھی حفاظت کرو، جس قدر ممکن ہو برے لوگوں کو دیکھنے سے بھی بچو کہ اس سے بھی دل پر اثر پڑتا ہے اور تمہارا ذہن اس طرف مائل ہو سکتا ہے. اے ہمارے پیارے پیارے اللہ عز و جل، ہمیں اپنے پیارے حبیب حبیب لبیب صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم پر کثرت سے درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرما، اور اس کی برکت سے ہمیں موت کی سختیوں سے نجات، ایمان پر خاتمہ اور وقت نزا اپنے محبوب کے حسین جلوے دکھا. نزا کے وقت مجھے جلوہ محبوب دکھا، تیرا کیا جائے گا میں شاد مروں گا یا رب. آمین. بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. فیضان درود و سلام، فیضان درود و سلام، فیضان درود و سلام. صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ